السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ مسيح اللہ مدنی حفظه اللہ ناظم زلی جمعیت اہل حدیث دھارت مگر کی نمایاں خدمات سے متاثر ہو کر شاعر اسلام جناب سالک بستوی صاحب سمجھے کی لکھی ہوئی ایک تہنیتی نظم توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائے مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں خدمت میں دین و قوم کی تیری ہے صبح و شام خدمت میں دین و قوم کی تیری ہے صبح و شام سب کو خبر ہے تو نے نمایاں کیے ہیں کام سب کو خبر ہے تو نے نمایاں کیے ہیں کام شیخ وسیع اللہ رہے تیرا نیک نام مخلوق میں تجھے سلام اے پے کرے خلوص و محبت تجھے سلام اے پے کرے خلوص و محبت تجھے سلام صورت بھی تیری خوب ہے سیرت بھی تیری خوب اقبال کا تیرے کبھی سورج نہ ہو غروب صورت بھی تیری خوب ہے سیرت بھی تیری خوب اقبال کا تیرے کبھی سورج نہ ہو غروب ممنون تیرے اہل جماعت کے ہیں قلوب تجھے سلام اے پے کرے خلوص و محبت تجھے سلام اے پے کرے خلوص و محبت تجھے سلام اسلاف و صالحین کی ہے یادگار تو اجڑے چمن میں آیا ہے لے کر بہار تو اسلاف و صالحین کی ہے یادگار تو اجڑے چمن میں آیا ہے لے کر بہار تو جو کھو گیا تھا لایا دوبارہ وقار تو سلام اے پے کرے خلوص و محبت تجھے سلام اے پے کرے خلوص و محبت تجھے سلام جد و جہد میں تیرے نہ آئے کمی کبھی نادر بنے مثال تو خلق عظیم کی جد و جہد میں تیرے نہ آئے کمی کبھی نادر بنے مثال تو خلق عظیم کی سارے معاونین کی لمبی ہو زندگی روشن کرے
मोहब्बत तुझे सलाम, ऐ पैकर खुलूस मोहब्बत तुझे सलाम, ऐ पैकर खुलूस मोहब्बत तुझे सलाम। हिम्मत पे तेरे क्यों न कहे आखरी में हम, बढ़ता है कारम वलिए आगे तेरा कदम। हिम्मत पे तेरी क्यों न कहे आफरीन हम, बढ़ता है कारम वलिए आगे तेरा कदम। मंजिल की जुस्तजू में नहीं तुझको कोई गम, साल के तुझे सलाम, ऐ पैकर खुलूस मोहब्बत तुझे सलाम, ऐ पैकर खुलूस मोहब्बत तुझे सलाम, ऐ पैकर खुलूस मोहब्बत तुझे सलाम।